دیکھیں جب کوئی شخص توبہ کرتا ہے تو اس کو توبۃ النصوح کرنی چاہیے. صحیح. ٹھیک ہے, توبۃ النصوح بالکل ٹھیک. قرآن کہتا ہے توبۃ النصوح. صحیح. توبہ اصل میں عمل ہے, استغفار قول ہے. لہٰذا توبہ کا معنی ہے واپس آنا, بالکل ٹھیک. اور استغفار کا معنی ہے اللہ سے مغفرت مانگنا. تو دونوں کام اس کو کرنے پڑیں گے. اللہ اکبر. ایک تو وہ یہ کام کرے گا جب اس کو احساس گناہ ہے, تو ایک تو کہے گا یا اللہ مجھے معاف کر, بالکل ٹھیک. رب اغفر لی. دوسرا کام وہ یہ کرے گا, وہ واپس آ جائے گا. توبۃ النصوح آ جائے, توبوا الی اللہ, اللہ کی طرف واپس آ جاؤ. توبۃ النصوح سچی توبہ کرتے. یہ توبۃ النصوح کیا ہوتی ہے؟ اس کو بعض لوگوں نے تو کہا نصوح جو ہے یہ نصیحت خیر خواہی سے ہے. یعنی ایسی توبہ ہونی چاہیے کہ انسان اپنے لیے خیر خواہی کا اظہار کرے کہ اس کے بعد وہ گناہ نہ کرے. دوسرا توبۃ النصوح اس اعتبار سے ہے کہ ایک عربی میں اصطلاح استعمال ہوتی ہے عسل الناصح, صحیح. یعنی شفاف شہد. تو توبہ اتنی شفاف ہونی چاہیے کہ اس کے اندر کوئی کنٹامینیشن نہیں ہونی چاہیے, سبحان کہ اللہ. جیسے شفاف شہد ہوتا ہے اس طرح کی ہونی چاہیے. اور تیسرا اس کا مفہوم نصوح کے حوالے سے کہ نصاحت الثوب ایک لفظ استعمال ہوتا ہے کہ کپڑے کو رفو کرنا, کہ جس کے اندر کوئی کٹ لگ گیا ہے صحیح. صحیح. تو اس کو رفو کر کے وہ کٹ جو ہے وہ پورا پر کر دینا. کیا بات. تو گویا اب آپ نے جو توبہ کرنی ہے وہ ان تینوں میں سے کسی پہلو کو کور کرتی ہوگی, تو وہ توبۃ النصوح ہے. صحیح. اچھا, اس کو ایک امام بغوی علیہ الرحمہ نے حضرت معاذ بن جبل رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے حوالے سے ایک روایت نقل کی ہے. مجھے نہیں پتا اس کی جو اس کی سند ہے, اس کی اسنادی حیثیت کیا ہے, لیکن امام بغوی علیہ الرحمہ نے نقل کی ہے کہ حضرت معاذ کہتے ہیں کہ میں نے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم سے پوچھا کہ توبۃ النصوح کیا ہوتی ہے. تو انہوں نے کہا کہ توبۃ النصوح یہ ہے کہ اللہ سے اس طرح سے توبہ کرنا اور اس طرح سے ندامت کا اظہار کرنا کہ جس گناہ کے بارے میں آپ توبہ کر رہے ہیں اس گناہ کے بارے میں آپ کا عزم یہ ہو کہ میں کبھی اس گناہ کی طرف دوبارہ نہیں لوٹوں گا. جس طرح جانور کے تھن میں سے دودھ نکل آتا ہے اور وہ واپس کبھی نہیں لوٹتا, اس طرح سے یہ طے کر لینا کہ میں یہ واپس کبھی نہیں لوٹوں گا. یہ مثال دی کہ اس طرح سے انسان طے کرے کہ میں نے واپس نہیں لوٹنا, تو وہ توبۃ النصوح ہوتی ہے. صحیح.